அனில் ஹசன் இப்னு அலி قال سال بخاري هند ابن ابي حالا وكان وصافا عن حلية رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اشتهي ان يصف لي من اتعلق به فقال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فخما مفخما يتلال وبدل تلال والقمر ليلة البدر اطول من المرجوع واكثر من المشمس بعظيم الحمد رجل الشعر ان فرقت عتيقة فرقها والا فلا يجاوز شعر شحمت او زنائه اذ هو وفره اظهر الله واسع الجبين ازج الحواجب سوابغ من غير قرن بين ماهر كن يدر الغضب واقنى العرمين له نور يحسبه من لم يتامل وشم قص اللحيه صار الخدين دليا الفم مفلج الاسنان دقيق المسروب دقان عنقه جيد دميه في صفاء الفضه مقدر الخلق بادر متماسك سماء البطن والصدر عريض الصدر بعير ما بين منقبين ضخم القراديس انور المتجرد موصول ما بين النبض والسرد بشار يجري كالخطيار يصدقين والبطن مما سوى ذلك عشر الذراعين والمنقبين وعلى الصدر طويل الزدين رحب الراحة شصر الكفين والقدمين سائل الاطراف او قال شائل الاطراف خمسان الاخمسين مسيح القدمين يمحو عنهما الماء اذا زال زال قلا يخطو تكيفا ويمشي هون الدري المشية اذا مشى كانما ينهد من سبب واذا التفت التفت جميعا خافض الطرف نظر من الارض يكسر من نظره الى السماء جل نظر الملاحظة يسوق اصحابه يفقه من لقي السلام على الله لبيك اذا مترجمة پیر میرے لیے شاید تھوڑا جا کیتا امام حسن فرمانے میرے نانا جان کی پیشانی مبارک ایسی تھی میرے نانا جان کی زلفیں ایسی تھی میرے نانا جان کی ابرو ایسے تھے میرے نانا جان کے رخسار ایسے تھے میرے نانا جان کے مبارک دانت ایسے تھے میرے نانا جان مسکراتے ایسے تھے میرے نانا جان کے مبارک کاندھے ایسے تھے میرے نانا جان کی کلائیاں ایسی تھی میرے نانا جان کی ہتھیلیاں ایسی تھی میرے نانا جان کی مبارک انگلیاں ایسی تھی میرے نانا جان جب چلتے تھے تو کانما یا ہنتوں میں سب زمین سمٹ کر آگے آتی حضور یہاں پاؤں رکھیے یہاں پاؤں رکھیے میں میرے نانا جان کے مبارک پاؤں کے اوپر والا حصہ اتنا حسین و جمیل تھا کہ کبھی ذرہ برابر پانی حضور نے وضو کیا تو اوپر نہیں ٹھہرا نیچے والا حصہ ایسے تھا میرے آنکھ میرے نانا جان جب کسی کی طرف دیکھتے تو دیکھنے کا انداز کیا ہوتا یہ ساری باتیں امام حسن نے بیان فرمائی تو پیر میرا علی شاہ صاحب چونکہ وادی ہمرا وچ رسول اللہ کی زیارت کی تھی تو انہوں نے پھر یہی گل کی تھی الطیف سرا من طلعته والشجر بدا من وفاته فسکرت ہونا من نظرته نینا دیا فوجا جب چڑیاں تو ابرو قوس مثال سنجت نوکی میاں بے تیر چھٹن لبا سرخا خان کے لال کے من چٹ دن موتی دیاں ہن لڑیاں اس صورت نو میں جانا کھا جانان کے جامے جہانا کھا سچ آنکھاں پہ رب نشانا کھا جس شان تو شانا سب پڑیاں یہ صورت ہے بے صورت تھی بے صورت ظاہر صورت تھی بے رنگ دسے اس مورت تھی وچ وحدت پھٹیاں جد گھڑیاں تسے صورت آ بے صورت دا تو مارا کی این حقیقت دا پر کم نہیں بے سوجت دا کوئی ورلیاں موتی لے دریا اے تسی اتنے لکھا روپے لائے میں بھی آیا حضرت صاحب بھی آئے علماء آئے مشایخ آئے تسی آئے ادھی رات دو بجنے آرے اے کیوں بیٹھو کہ کیوں سارا مسئلہ ہے یہ صورت شاہ پیش نظر رہے وقت نظات روز حشر قبر دے پل تھی جد ہو سی گزر سب کھوٹیاں تھی سنتد کھریاں صوفا یوتی کا رب کا داس پسا فتر دا تھی پوری آس اسا لج پال کرے سی پاس اسا وشفا تو شفا شہی سہی پڑیا ناو مکت و مخطرت بردے یمن من بھاوی جلت کھاو سجن او مٹھیاں دالی اناو مٹھن جو ہمرا بادی سن کریاں انا سکھدیاں تے پرلانیاں تے لکھواری صدقے جادیاں اینا پردیاں مفت وکاردیاں تے شانہ بطوی آمن و گھڑیاں